صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرات، جیسا کہ جمعہ میں بھی اعلان ہوا تھا اور آج پھر میں اس کا ارادہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ بعد نماز فجر رمضان المبارک کے مہینے سے میں اپنے درس قرآن کا آغاز کرتا ہوں، اور اصل میں اس کا مقصد قرآن پاک جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اور تمام مسلمانوں کے لیے زندگی کی دستور، زندگی گزارنے کا دستور بنایا ہے کہ کس طرح سے ہمیں اپنی زندگی گزارنا چاہیے، اور براہ راست ہم میں سے ہر ایک مسلمان کا قرآن پاک سے تعلق ہو جائے، اس کو سیکھنا اور سکھانا مقصد رہے گا، کوئی بیان اور تقریر اس کا مقصد نہیں ہے. تو سب سے پہلے تو میں قرآن پاک کے تعلق سے چند باتیں بتانا چاہتا ہوں، اور اس کو نہ جاننے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن جان لینا یہ خوبی ہے، کیونکہ ہمیں دنیا کی جنرل نالج کے عنوان سے بہت ساری باتیں معلوم ہیں، لیکن وہی جنرل نالج اگر قرآن کے تعلق سے بات آتی ہے، جنرل باتیں قرآن کی، تو ہمیں نہیں معلوم ہے. جیسے مثال کے طور پہ قرآن پاک کے مشہور نام، یا قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ نے کن کن ناموں سے اکثر قرآن میں ذکر فرمایا ہے، تو ان میں تین نام ہیں. پہلا تو جب سورہ بقرہ، جو قرآن پاک کے شروع میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا الکتاب، کہ قرآن کا ایک نام الکتاب ہے، ایک القرآن ہے، ایک الکتاب ہے. اور تیسرا جو اللہ تعالیٰ کثرت سے قرآن پاک کا نام ذکر کرتے ہیں، وہ ذکر کرتے ہیں الفرقان. تو اس میں الکتاب کے معنی تو کتاب ہے، یہ ایک کتاب کی شکل میں آسمان پہ بھی لوح محفوظ میں یہ لکھی ہوئی ہے کتاب کی شکل میں، اور پھر اس کا نام جو القرآن ہے اس کے معنی یہ ہیں کہ یہ کتاب کثرت سے پڑھی جاتی ہے. پوری دنیا کا اگر سروے کیا جائے تو دنیا کی کوئی بھی کتاب ایسی نہیں ہے جو اتنی کثرت سے پڑھی جاتی ہے جتنی کثرت سے قرآن پاک پڑھا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود اس کا نام قرآن رکھا ہے کہ کثرت سے پڑھی جانے والی کتاب. اور اس کا نام الفرقان ہے کہ یہ کتاب ایسی کتاب ہے کہ یہ حق اور باطل کے درمیان فرق کرتی ہے کہ کیا حق ہے کیا باطل ہے، اس کتاب سے اس کی تفریق ہوتی ہے. اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اس کتاب کو نازل کر رہے تھے تو عرب، جو عرب لوگ ہیں، عربی جاننے والے لوگ ہیں، عرب کے معنی ہی آتے ہیں کہ زبان عبر، بولنے والا، اور وہ اپنے علاوہ لوگوں کو عجم کہتے تھے کہ گونگے لوگ، یعنی ان کو اپنی زبان پر بڑا فخر تھا، بڑا گھمنڈ تھا. تو اللہ تعالیٰ نے انہی کی زبان میں ایک کتاب نازل کی اور ان کو چیلنج کیا کہ اگر تم زبان آور ہو اور اگر تم اپنے آپ کو بڑے زبان والے سمجھتے ہو تو اس جیسی ایک کتاب یا ایک سورت یا ایک آیت ہی لا دو. تو پوری 23 سالہ زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ اور مدینہ کی ملا کر، اور آج تک 1400 سال کی زندگی میں کوئی بھی ایک آیت ایسی پیش نہیں کر پایا. تو یہ سب سے بڑی دلیل ہے قرآن کا حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے کا، کہ یہ قرآن سارے عالم میں اگر آپ دیکھیں گے تو جیسا یہاں پر آپ کو ملے گا حرف کا حرف، پوری دنیا کے کونے کونے میں ایسا ہی ملے گا. یہ ایک دوسری دلیل ہے اس کی الفرقان ہونے کی، کہ یہ حق اور باطل کے درمیان تفریق کر رہی ہے. پھر اس کے بعد ابھی میں نے جو سورت پڑھی سورہ فاتحہ، انشاءاللہ ہم اس سے اپنی درس کا آغاز کرتے ہیں. تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن پاک میں 114 سورتیں ہیں، اور ان میں سے کچھ سورتیں مکی کہلاتی ہیں، کچھ مدنی کہلاتی ہیں. ان کے اوپر بھی لکھا رہتا ہے، ہمارا عام طور سے ذہن نہیں جاتا ہے. تو یہ سورہ فاتحہ جو ہے وہ مکی سورت ہے، مکی سورت ہے. تو مکی سورتیں کس کو کہتے ہیں؟ مکی سورتیں ان کو کہتے ہیں جو اللہ کے رسول نے جو ہجرت فرمائی تھی مدینہ کی طرف، ہجرت سے پہلے جتنی بھی سورتیں نازل ہوئی ہیں
وہ مکی صورتیں کہلاتی ہیں جو 80 سے زائد ہیں, اور جو اللہ کے رسول پر ہجرت کے بعد صورتیں نازل ہوئی ہیں وہ مدنی صورتیں کہلاتی ہیں. یہ بھی ایک یاد کرنے والی بات ہے, سمجھنے والی بات ہے کہ مکی اور مدنی کر کے قرآن میں دو طرح کی صورتیں ہیں. تو یہاں پر یہ سورہ فاتحہ مکی صورت ہے اور اس میں 7 آیتیں ہیں. اب اس سورہ فاتحہ کے تعلق سے بھی تھوڑی سی نالج کی بات ہم جان لیں. اس میں اس کا ایک نام تو الفاتحہ ہے, اور اس طرح سے اس کے تقریباً 15 نام ہیں, جن میں سے میں 3-4 نام بتاؤں گا جو مفید ہیں. جیسے اس کا نام الفاتحہ ہے, فاتحہ کے معنی آتے ہیں کھولنے والی. تو یہ قرآن میں سب سے پہلے نمبر پر سورت ہے, اور قرآن اس سے گویا کہ کھلتا ہے, اس لیے اس کو الفاتحہ کہتے ہیں. ایسے ہی اس سورت کا نام خود اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دوسری جگہ فرمایا ہے, وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ, کہ ہم نے تمہیں 7 آیتیں, 7 کثرت سے پڑھی جانے والی آیتیں اور قرآن عطا فرمایا. یعنی اس سورت کی اتنی اہمیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود الگ سے اس کا ذکر کیا, اور قرآن پاک میں ہونے کے باوجود قرآن سے الگ ذکر کیا اس کی اہمیت کی وجہ سے. اور اس کا آیت کا مطلب یہ کہ ہم نے آپ کو 7 ایسی آیتیں عطا فرمائی جو کثرت سے پڑھی جاتی ہیں. تو ہم اور آپ جانتے ہیں کہ کوئی بھی نماز بغیر سورہ فاتحہ کے صحیح نہیں ہوتی ہے, کہ ہر نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا ضروری ہے. اگر امام کے پیچھے تو نہیں پڑھتے ہیں, بقیہ امام ہے یا اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں, نفل پڑھ رہے ہیں, کوئی بھی نماز پڑھتے ہیں تو سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہوتا ہے. تو اسی لیے اس کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بار بار پڑھی جانے والی اور کثرت سے پڑھی جانے والی. اس کا ایک نام سورہ شفا ہے, سورۃ الشفا, کہ آپ کو معلوم ہوگا ایک بہت مشہور واقعہ ہے. صحابہ کی ایک جماعت کہیں سفر پر گئی ہوئی تھی, تو اس جگہ ایک جگہ قیام تھا ان کا, وہاں کے جو سردار تھا اس کو کسی بچھو نے یا سانپ نے ڈس لیا تھا اور کچھ بیماری ہو گئی تھی. تو اس کا خوب علاج کرایا, اس کا فائدہ نہیں ہو رہا تھا اور اس کو صحیح نہیں ہو رہا تھا. تو یہ لوگ نئے لوگ تھے, مسلمان تھے, یہ لوگ تو ویسے ہی جب اللہ کے رسول نے دعوت دی تھی اور کچھ لوگ مسلمان ہو گئے تھے تو پورے عالم میں ان کا چرچا تھا کہ کچھ لوگ نئے مذہب کے ماننے والے پیدا ہوئے ہیں. تو ان لوگوں نے کہا کہ بھائی ان سے معلوم کریں, ان کے پاس ہو سکتا ہے کوئی علاج ہو اس بیماری کا. تو جب وہ لوگ اس صحابہ کی اس جماعت کے پاس آئے اور کہا کہ ہمارے سردار کو کسی نے سانپ نے یا بچھو نے ڈس لیا ہے اور بیمار ہیں وہ, ان کو فائدہ نہیں ہو رہا, اگر تم میں سے کوئی جھاڑ پھونک کرنا جانتے ہو یا کوئی علاج جانتے ہو تو وہ علاج کریں. تو ایک صحابی نے کہا کہ ہم علاج کریں گے لیکن اس کی ہم اجرت لیں گے اور اس کا بدل لیں گے. پھر وہ گئے تو حدیث پاک میں آتا ہے کہ انہوں نے کچھ پڑھ کے اس سردار کے اوپر دم کیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا دے دی. تو ان کا جو اجرت کی بات ہوئی تھی وہ کچھ بکریوں کی ہوئی تھی, پھر انہوں نے ان کو اجرت دی. تو صحابہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوٹ کر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا واقعہ ذکر کیا. تو آپ نے پوچھا کہ تم نے کیا پڑھا تھا, تو انہوں نے کہا کہ میں نے سورہ فاتحہ 7 بار سورہ فاتحہ پڑھ کے دم کی تھی. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں, یہ سورت کا نام ایک سورۃ الشفا بھی ہے, کہ اگر کوئی انسان اخلاص کے ساتھ اللہ پر مکمل یقین کے ساتھ اس سورت کو پڑھ کر پھونکے گا, کسی پر دم کرے گا, تو اللہ تعالیٰ اس کو شفا عطا فرمائیں گے. تو ایک یہ الگ مسئلہ ہے کہ دم کرنے کا یا یہ جھاڑ پھونک کرنے کا کیا حکم ہے. اس کا بس موٹی سی بات میں بتا دوں, اس میں قرآن اور شریعت کا جب ہم نچوڑ نکالیں گے, جھاڑ پھونک اور تعویذ گنڈے اور جو عاملین کا آپ دیکھ رہے ہیں آج کے زمانے میں تو خاص کر نام ہے, تو شریعت اس میں دو باتوں کا سختی سے حکم دیتی ہے کہ آپ اگر جھاڑ پھونک کروا رہے ہیں, تعویذ گنڈے کروا رہے ہیں, تو آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جو جھاڑ پھونک ہو رہا ہے یا تعویذ گنڈے ہو رہے ہیں یہ کن الفاظ سے ہو رہے ہیں, ان الفاظ کا معنی کیا ہے. اگر ان الفاظ کا معنی کفریہ شرکیہ ہے تو شریعت آپ کو روکے گی اور آپ کے لیے اس کام کو حرام قرار دے گی. اگر قرآن کی آیتوں سے اور ایسی آیتوں سے اور ایسی چیزوں سے کوئی دم کر رہا ہے اور کچھ پڑھ کے پھونک رہا ہے جس کا معنی شرکیہ نہیں ہے, کفریہ نہیں ہے, تو شریعت اجازت دے دیتی ہے. اور دوسری چیز اس میں یہ ضروری ہے کہ ایسے بھی الفاظ سے کوئی جھاڑ پھونک نہ کرے جس کے معنی معلوم نہ ہو, اس میں بھی شریعت منع کرتی ہے کہ ایسے الفاظ سے بھی جھاڑ پھونک کروانا یا کرنا جائز دیجیے. تو اس طرح سے یہ سورۃ الشفا ہے. پھر اس کا نام سورۃ الدعا بھی ہے, کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے ترجمہ بھی سن لیں, اور ضروری ہے کہ ہم میں سارے کو اس کا ترجمہ معلوم ہو کیونکہ ہمارے رکعت میں پڑھتے ہیں. وہ یہ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت رحم مہربان ہے اور رحم کرنے والا ہے. الحمدللہ رب العالمین, الحمد تمام تعریف للہ اللہ کے لیے ہیں,
رب العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہے. رب کے معنی کیا آتے ہیں؟ پالنے والا، پرورش کرنے والا، آقا، حاکم، ان سب کے معنی رب آتے ہیں. اور عالمین، یہ عالم کی جمع ہے، ایک عالم دنیا ہے، ایک عالم آخرت کا عالم ہے، ایک قبر کا عالم ہے، عالم برزخ ہے، بہت سارے عالم اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ تمام عالم کا رب ہے. الرحمن الرحیم، اور وہ اللہ جو تمام عالم کا رب ہے وہ نہایت مہربان بھی ہے، دنیا میں بھی مہربان ہے کہ اپنے نافرمان اور کفر اور اس کے ساتھ شرک کرنے والوں کو بھی نعمتیں دیتا ہے، اور رحیم بھی ہے، بہت زیادہ رحم کرنے والا بھی ہے. مالک یوم الدین، قیامت کے دن کا مالک ہے. یہاں پر ایک بات بہت اہم سمجھنے کی ہے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے یہ فرمایا کہ میں بہت زیادہ مہربان بھی ہوں اور رحم کرنے والا بھی ہوں، تو اس سے اللہ تعالیٰ سے ہماری محبت اور عقیدت بڑھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے ساتھ میں یہ کہہ دیا کہ مالک یوم الدین، کہ میں قیامت کے دن کا اور فیصلے کے دن کا مالک بھی ہوں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ایک ڈر بھی ہمارے دل میں بیٹھا دیا کہ اب یہ مت سمجھنا کہ تم مجھ سے محبت کر لو گے اور پھر جو چاہو گے وہ کرو گے، یا مجھ پر بھروسہ کر کے، مطلب بھروسہ تو کرنا ہے لیکن ایسا بھروسہ نہیں کرنا کہ جو چاہو وہ کرو، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، ایسا نہیں کرنا ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ دیکھو، انصاف کروں گا میں ایک ایسے دن جو جس دن آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک آنے والا آخری انسان موجود ہوگا. تو یہاں پر خوف اور رحم، رحمت یعنی ایمان کی جو تعریف کرتے ہیں وہ بھی یہی کرتے ہیں، الایمان بین الخوف والعمل، کہ ایمان یہ ہے کہ انسان کے اندر خوف بھی ہو اور اللہ سے مغفرت کی امید بھی ہو، دونوں چیزیں. اگر کوئی امید باندھ لے یہ بھی غلط ہے، کوئی اللہ کا خوف ہی خوف رکھے یہ بھی غلط ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، بہت مشہور ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ یہ فیصلہ کریں تمام لوگ جنت میں جائیں گے سوائے ایک انسان کے، تو کہتے ہیں وہ ایک انسان میں ہوں گا. اور اسی طرح سے کہتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ یہ کہیں کہ تمام لوگ جہنم میں جائیں گے سوائے ایک جنت میں جائے گا، تو کہتے ہیں وہ جنت میں جانے والا میں ہوں گا. یہی ایمان ہے کہ انسان ڈرے بھی اللہ سے اور امیدیں بھی باندھے. اور پھر اللہ تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور یہ اللہ تعالیٰ نے اب تھوڑا طرز بدل کے بندوں کی زبان استعمال کی، کہ بندہ کہہ رہا ہے کہ اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. پھر آگے فرمایا اہدنا الصراط المستقیم، بندہ دعا کر رہا ہے کہ اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد چاہتے ہیں، تو لہذا تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا. صراط الذین انعمت علیہم، ایسا سیدھا راستہ، ان لوگوں کا سیدھا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کا راستہ مت دکھا جن پر تیرا غضب ہوا اور جو گمراہ ہوئے. تو مفسرین نے لکھا یہاں پر جن پر اللہ کا غضب ہوا وہ قوم یہود ہے، کہ جو موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے لوگ ہیں یہودی لوگ ہیں، کہ ایک وقت تھا کہ یہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ لوگ تھے، لیکن ان کے اعمال کی وجہ سے، ان کی حرکتوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے ان پر اپنے غصے اور غضب کا فیصلہ فرمایا. اور الضالین سے مراد عیسائی لوگ ہیں جو گمراہ ہو گئے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے انہوں نے بہت زیادہ غلو کیا ہے اور ان کو خدا بھی بنا دیا ہے. لہذا ہمیں اور آپ کو اس سورت کا معنی سمجھنا چاہیے، اور بھی ترجمے والے قرآن ہوتے ہیں اس سے سمجھ کے اس کو یاد کریں، تاکہ نماز میں پڑھیں تو ہمیں اس کا استحضار رہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کیا کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سے کیا کہہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ.